ان کو بھی مروزی حقیقتوں کا علم ہوتا جا رہا ہے. اب ان کو بھی لگ رہا ہے کہ یہ جلسے جلوس والا کام جو ہے اس کو کم کرے. کچھ یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ بیک ڈور ڈیل بھی ہو رہی ہے, ایکسٹینشن یا ڈیفرمنٹ انہوں نے کہا موخر کر دی جائے. پھر وہاں نے کہا نہیں, وہ ایکسٹینشن تو نہیں ہوگی, وہ موخر کرنا ہوگا. تو یہ ذرا بتائیے کہ آپ کو کیا دکھائی دیتا ہے اس پورے معاملے سے. سر مؤخر آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ ہاں مطلب وہ یہ آپ کے گھر کا مسئلہ تو نہیں ہے نا. درست آپ کو پرائیویٹ فرم تو نہیں چلا رہے صحیح کہ آپ کا میں استعفیٰ مؤخر کر دوں یا آپ کی میں جو ٹرانسفر ہے وہ مؤخر کر دوں, یہ نہیں ہو سکتا. چیف آف دی آرمی اسٹاف آف دا پاکستان آرم فورسز ہیز ٹو بی دیئر ان اے سرٹن ٹائم, دیئر اپوائنٹمنٹ شوڈ بی دیئر. اور جب یہ سوال آپ نے اٹھوایا تو سپریم کورٹ بھی بھاگ گئی. سپریم کورٹ نے کہا بھائی ہمارے پاس مت آؤ یہ سوال لے کے, جاؤ پارلیمنٹ میں جاؤ اور جا کے قانون سازی کرو. اس قانون سازی میں موخر کا لفظ کہیں نہیں لکھا ہوا, اس میں ایج لکھی ہوئی ہے, موخر کا لفظ نہیں لکھا ہوا. بالکل کون ہے یہ جو پاکستان کو تہ بالا کرنے کا فیصلہ کر چکے ہیں کہ اس کے کسی ادارے کی کوئی حیثیت نہیں رہنے دینی اور ایک شخص کی خواہش پہ سب کچھ کرنا, تو بھائی یہ نہیں چلے گا. آپ مجھے بتائیں کہ آپ نومبر میں ریٹائر ہو رہے ہیں, لوگوں کو امید ہے اگلے چار پانچ چھ دوستوں کو جو اتنے سالوں کی جدوجہد سے اس مقام پہ پہنچے ہیں کہ ان میں سے ایک آدھا چیف آف آرمی اسٹاف بن سکتا ہے. یہ رضا بات ہے کہ آپ نے ان کے بارے میں جن خیالات کا اظہار کیا وہ انتہائی افسوسناک ہیں. وہ میں تو اس کو بہت ہی برے لفظ سمجھتا ہوں کہ محب الوطن جو آپ کو چاہیے, اگر آپ کو پاکستان کے بریگیڈیئر رینک سے لے کے یہاں تک آنے والے لوگ محب وطن نظر نہیں آتے, آپ کو سپاہی سے بریگیڈیئر رینک تک جانے والے لوگ محب وطن نظر نہیں آتے, اور اتنے لاکھوں کی فوج میں سے آپ ایک مخصوص قسم کا محب وطن ڈھونڈ رہے ہیں, تو یہ بہت شرمناک ہے. یہ پاکستان کے عوام کی توہین ہے, پاکستان کے سیاسی نظام اور پاکستان کے کانسٹیٹیوشن نظام کی توہین ہے. سو میں نہیں سمجھتا کہ موخر کرنا کوئی مسئلے کا حل ہے, اور نہ ہی ایسا ہونا چاہیے. اس کی وجہ ہے کہ جو لوگ کھڑے ہیں قطار میں اپنی پروموشنز کے لیے, تو آپ ان کو کتنے عرصے کے لیے موخر کرنا چاہتے ہیں جی؟ اب لفظ موخر میں نے پڑھا آج جو وہ قانون ہے اس میں لفظ موخر کہیں نہیں ہے ہی نہیں جی, ہے ہی نہیں. اچھا ٹھیک, اگر ہے نہیں تو پھر یہ کیا ہے؟ یہ وہ ان کی جو ہزیمت ان کو ہوئی نا, جب ان پہ تنقید ہونی شروع ہوئی کہ انہوں نے ایک اور یو ٹرن لے لیا ہے کہ اپنی ٹیموں کو لگایا 4 مہینے سے جنرل باجوا کے خلاف, ان کو کیا کیا ہرزہ سرائی نہیں کی, اور پھر جب بعد میں پتہ لگا کہ دال نہیں گلی, نہ الیکشن کا اعلان ہوا ہے, نہ کوئی بغاوت ہوئی جس کے لیے وہ کوشش کر رہے تھے اندر, تو پھر انہوں نے یہ اولیو برانچ دے دی, کیونکہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ یہ ٹھنڈا ہو جائے, یہ بھی چاہتا ہے کہ میرا کام مگے بن جائے. نہیں رضا دیکھیں پلیز, ہم تھوڑا سا سنجیدہ ہو جائیں اس معاملے جی. اس طرح تو پھر نہیں معاملہ چلے گا نا. کل مجھے چیف, مجھے یہ پسند نہیں ہے چیف جج آپ کا جی, مجھے یہ ساری کی ساری جس طریقے سے یہ ججز بنتے ہیں مجھے نہیں پسند یہ طریقہ کار. تو کیا میرے کہنے پہ آپ ججز کا طریقہ کار بدلنے کو تیار ہیں؟ اف کورس ناٹ بیکاز کانسٹیٹیوشن میں انہوں نے اپنے حق میں ایک ترمیم کروا لی تھی. صحیح ٹھیک ہے, یا تو پھر کانسٹیٹیوشن کی چیزوں کو باہر پھینک دیتے ہیں ہم. ہم ری رائٹ کرنا چاہتے ہیں کانسٹیٹیوشن, تو اس کے لیے بھی ایک طریقہ کار کا تعین کرنا پڑے گا کہ ری رائٹ کانسٹیٹیوشن صرف پارلیمنٹ کر سکتی ہے. اور پارلیمنٹ بھی کر سکتی ہے 2/3 اکثریت کے ساتھ جب دونوں ہاؤسز, اور کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہو سکتا جو آئین کے بنیادی نکات سے متصادم ہو, اس کے بنیادی فلسفے کی نفی کرتا ہو. یہ چھوٹی بات نہیں ہے کہ ایک کو مؤخر کر دو. کریکٹ, ایک بات. دوسری بات, جے آئی ٹی میں جانا, اس سے مجھے محسوس ہوتا ہے کہ شاید وہ یہ میسج دینا چاہ رہا ہے کہ میں اچھا بچہ بھی ہوں. ہاں کیونکہ یہ اب پاکستان میں اسٹیبلش ہو گیا ہے کہ وہ اچھا بچہ کے طور پہ بیہیو نہیں کرنا جانتے. یہ تو بالکل, مطلب ان کے دوست بھی یہ ماننے کو اب تیار ہیں,
مخالف تو خیر کہتے ہی ہیں، مخالف برحال کچھ بھی نہیں کہتے، مخالفوں کے پاس نہ وقت ہے ان کو اسٹڈی کرنے کا، نہ ان کو جواب دینے کا، نہ ان کے درمیان کو انڈرسٹینڈنگ ہے مخالفوں کے پاس. یہ بالکل صحیح کہا ہمارے دوست نے کہ مجھے تو ان کے درمیان اس بات کی بھی انڈرسٹینڈنگ نہیں نظر آتی کہ کبھی وہ اس کو سنجیدگی سے اسٹڈی بھی کرتے ہیں، عمران کو یہ نہیں کرتے. میرا نہیں خیال کہ وہ سنجیدگی سے اس کو اسٹڈی بھی کرتے ہیں اور کوئی مناسب بیان بھی تیار کرتے ہیں جس کے لفظ اس قابل ہوں کہ چلو میں دو دفعہ پڑھ لوں. تو یہ ہو گئی جائے جی. اب جو وہ کھیل اور ایک کرنے والے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ آج ایک فیصلہ ہوا سپریم کورٹ نے ایک جج کی جو معاملے میں ایک بہت انتہائی قدم اٹھا لیا ہے. جی بالکل بالکل. اب اس کے پیش نظر اس بات کا امکان ہے کہ وہ جا کے کہیں کہ میں جج صاحبان آپ کے ذہن میں جو مجھ سے توقع ہے میں اس توقع پہ پورا اترنے کی کوشش کرنے کے لیے آیا ہوں. کیا لفظ استعمال کریں گے؟ آپ کے ذہن میں جو ہے. ہاں ہاں. یہ نہیں کہیں گے کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے یا مجھے یہ لفظ استعمال نہیں کرنے نہ اپالوجائز اینڈ آئی سرنڈر مائی سیلف بیفور دا کورٹ. میرا نہیں خیال یہ لفظ ابھی وہ استعمال کریں گے. ان کے جے آئی ٹی میں جا کے کس سوالوں کا جواب دینا جو پہلے سے تحریر شدہ ہیں بابر اعوان صاحب نے کیے. اور بابر اعوان صاحب کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ وہ عدلیہ کا اتنا احترام کرتے ہیں جب ان پہ کنٹیمپٹ آف کورٹ لگی تھی تو انہوں نے پنجابی میں آ کے جو فقرہ بار کہا تھا اس سے وہ پاپولر تو بہت ہوئے ہوں گے لیکن اس سے میں ان کا ذہن بھی پڑھنے میں کامیاب ہو گیا. یہ کتنی عزت اور احترام کرتے ہیں عدالتوں کا. نوٹس جس ملک میں تک نہ ہلیا جب آپ کے ملک میں افواج پاکستان کے سربراہ کے لیے آپ یہ سوچ رہے ہوں کہ اس کو ایسی چند دن اور چلنے دو. کمال ہے. جب آپ کے عدلیہ کے بارے میں آپ کے رویہ یہ ہو کہ جو آپ کا وکیل ہے وہ ماضی میں اس کے بارے میں کیا چکے ہیں اور عوام کو آپ نے اس الجھن میں ڈال دیا ہے کہ وہ بالکل ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ وہ کیا کرے. 3 کروڑ لوگ بے بس بیٹھے ہیں، لاچار بیٹھے ہیں اور میں پاکستان میں پہلی مرتبہ دیکھ رہا ہوں ان کی سپورٹ کرنے کے لیے عوامی سطح پر وہ نہ بلبلہ ہے نہ جوش ہے نہ جذبہ ہے. بالکل یہ بہت خوفناک صورتحال ہے. ماسوائے تحریک لبیک پاکستان کے، میں اپنے شہر کی بات کر رہا ہوں، ماسوائے تحریک لبیک پاکستان کے اور جماعت اسلامی کے علاوہ میں کوئی پولیٹیکل پارٹی کی ایکٹیویٹی نہیں دیکھتا. یہ جو این جی اوز وغیرہ ہیں یہ بس دکھاوے کی فوٹو سیشن کی ایکٹیویٹی کر رہی ہیں. کیونکہ 3 کروڑ لوگوں کو بحال کرنا، ان کو اگلی فصل کے لیے تیار کرنا، کولرا سے ان کی جو لڑائی ہے اس کولرا کی لڑائی میں کولرا کو شکست دینا، جو وہاں پہ بیماریاں وبائی بیماریاں پھیل رہی ہیں ان کو شکست دینا، یہ بہت بڑا کام ہے.